خصوصی گزارش ہے آپ لوگ ہوٹلوں میں بیٹھنا ہوٹل بند ہے تو بھی پانی کے ڈبے کے پاس چھپ کے رہنا اس کے بعد کیا چل رہا دیکھنے آنا ہنسی مذاق کرنا بائکوں میں بھاگنا ارے بھائی اللہ سے ڈرو جب اللہ تعالیٰ ہی جو ہے آج پوری دنیا میں ایک ایسا ماحول پیدا ہوا مکہ مدینہ بند ہونے کی حالت ہو گئی 14 سال میں کبھی نہیں ہوا اس طریقے کے حالات میں اگر تم لوگ اس طریقے کی چیزیں کریں گے آپ کو کوئی چیز ہو گئی آپ کے ماں باپ کو ہوتی والدین اس کے بعد آپ کے بھائی بہن کو ہوتی اس کے بعد بچوں کو ہوتی میں ایک اور بات بتا دے رہا ہوں اگر آپ کے بچوں کو چھوٹے بچوں کو گھر میں کسی کو ہوا ان کو لے کے جا کے دواخانے میں ڈال دیتے 14 دن تک آپ مل بھی نہیں سکتے دیکھ بھی نہیں سکتے ان مہربانی کر کے سمجھیے آپ لوگ آج پوری گورنمنٹ نے پورا ورلڈ پریشان ہے اتنے بڑے بڑے ورلڈ کے لیڈرز بات کر رہے تو کتا کاٹا بھوک رہے یا کچھ تو بھی پاگل ہو گئے کئی کو بات کر رہے آپ لوگوں کے لیے بات کر رہے آپ کی حفاظت کے لیے بات کر رہے آج ہمارے ہندوستان کو بچانا ہے آج ہمارے ہندوستان کا سوال ہے ہندوستان کی عوام کا سوال ہے ایک سچی ایمانداری دکھانے کا یہ آج ہمارے کو وقت آ گیا ہے میں آپ سے ادباً گزارش کر رہا ہوں اچھے کام کریے آپ کے محلے میں کوئی غریب کے پاس کھانا نہیں ہے ان کی جا کے مدد کیجیے ان کو کوئی چیز کی ضرورت ہے کسی کے پاس ماسک نہیں ہے ماسک لے کے جا کے دیجیے کسی کے پاس صابن نہیں ہے ہاتھ دھونے کے لیے صاف رہنے کے لیے ان کو لے کے جا کے مدد کریے لیبر کا کام بند ہو گیا لاک ڈاؤن کے طرف سے غریب لوگ پریشان ہیں آپ جا کے ان کی مدد کریے یہاں کے بزنس مین سے میں گزارش کر رہا ہوں جو گاؤں میں تھوڑا رچ لوگ ہیں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ بھائی آپ رمضان آج تک مت ٹھہرو رمضان میں صدقہ کرتے خیرات کرتے وہ کرتے بھائی آپ کا جو بھی رمضان کا بھی جو کرنے کا ہے آپ کو اور یا کوئی بھی دوسری چیز کرنے کا ہے تو ابھی کریے آپ آج سے شروع کریے دیکھو اللہ تعالیٰ کو آپ کسی اور کی مدد کرے تو یہ چیز زیادہ پسند آئیں گی یہاں کے نوجوان بچے ادھر ادھر پھر رہے تماشا کر رہے مت کریے بھائی قوم کی عزت جاری اپنی عزت جاری یہ بہت جان لیوا بیماری ہے مہربانی کر کے آپ کے ہاتھ جوڑتا ہوں میں سمجھیے میں تمام ماں اور بہنوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ اپنے بچوں کو اپنے والدین اپنے بچوں کو اپنے کنٹرول میں رکھیے باہر آنے خطے ہی مت دیجیے آپ کو بہت ہی اگر اہم کام ہے تو باہر آئیے محلوں میں چبوترے پہ مت بیٹھو رات میں پولیس کی گاڑی آتے بھاگ جا رہے تماشا کر رہے نان سینس کر رہے پولیس والے مارنے کو آ رہے بول رہے ان کے اوپر غصے میں آنے ارے کس کے لیے نوکری کر رہے بھائی انہوں ان کے بھی بیوی بچے ہیں آج آر ڈی او صاحب آ کے ٹھہرے ہوئے پولیس والے ٹھہرے ہوئے آپ کی حفاظت کے لیے ہے یہاں دواخانے میں رات دن کام کر رہے آئسولیشن وارڈ بنانے کے لیے آپ کے لیے پوری دنیا پریشان ہے ہزاروں لاکھوں جانا چلے گئے آج اگر یہ چیز اگر زیادہ ہم میں پھیل گئی تو یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے مہربانی کر کے آپ لوگ سمجھیے اس کا ہنسی مذاق اڑانے کی بات نہیں ہے اللہ سے دعا کرو کہ یہ بیماری سے ہم کو بچائے